جنہاں نے بریلی کا تاجدار کی اکھاں کے نال دیکھو، جنہاں نے کنزل ایمان پڑھ کے رسول اللہ کی شان دیکھی، جنہاں نے فتح رضویہ پڑھ کے رسول اللہ کی شان دیکھی، جنہاں نے ملفوظات اعلی حضرت پڑھ کے رسول اللہ کی شان دیکھی، ان کو آج بھی نظر آتا ہے رسول اللہ مدینے کی گلیوں میں گھومتا ہوا، انہیں آج بھی صدیق کی محفل میں میرے نبی چاند سے زیادہ چمکتے نظر آ رہے ہیں۔ سبحان اللہ، آج ملوکا پاک ملوکا پاک ملوکا، کتنے مہر علی، کتنے تیری ذرا مشتاق ہتھیاں، کتنے جان اڑیاں حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ سارا نہیں نہ سنوں پیر مہر علی شاہ کو، پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کئی بار حج کیو، کئی بار حج پر گیا، اور پھر ایک آخری بار اس نے حج پر گیا نا تو تڑپ پیدا ہوئی کہ اللہ اتنی بار حج کر گیا، اتنی بار رازا کو دیدار کیو، اتنی بار کعبہ کو دیدار کیو، اتنی بار تیرا نبی کی بارگاہ میں آئے ہو، سونا نبی نے میرا دیدار نہ دی دو، سونا نبی نے چمکار نہ دی دو، سونا نبی نے آپ کو چورا نورانی چہرہ نہ دسو، یہ کہہ رہو تھو حضر میرے علی علیہ رحمہ کی اکھا پہ ہاتھ رو لیں لگا، اتنا میں میرا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم قبر نبی میں چاک کر کے دوار۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مسجد نبوی کے لین روزے کے سامنے بیٹھ کے یہ کہا کہ اے اللہ، میں اتنی بار آیا تیرے نبی نے مجھے دیدار نہ دیا، آج میں آخری بار آیا ہوں، کیا پتا آج کے بعد میرا آنا ہو کی نہ ہو، یا اللہ میں آج دیدار کیے بغیر نہیں جا سکتا، میرے نبی کی قبر مبارک چاک ہوئی ہو، میرے نبی باہر آ گئے، میرے نبی یوں ہی باہر آئے تو پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی زبان پہ میں ساختہ یہ نکلو، فرمان لگا مکھ چند بدر شاہ شانی ہے، مکھ چمک لاٹ نورانی ہے، گالی زلف یا اکھ مستانی ہے، مخمور رکھے ہر مد بڑیاں، اس صورت نو میں جان آکھا، جان آکھا کے جانے جہان آکھا، سچ آکھا تے رب دی نشان آکھا، سچ آکھا تے رب دی نشان شان آکھا، کسان تے شانہ کل بڑیاں۔ یہاں بات ختم کی پیر مہر علی شاہ نے، نا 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 نا، پیر مہر علی شاہ اور آگے چلیا کہ سبحان اللہ ماج ملوکا، سونیا رب کی ساتھ کی قسم تیرے جس حسین کو دیکھے، سبحان اللہ ماک ملوکا، سونیا اللہ نہ ساری پاکی رہے، تیرا رب کی قسم تیرے تے صدا اکمل کوئی دیکھو ہی نہیں، سبحان اللہ ماج ملوکا، سبحان اللہ ماک ملوکا، سبحان اللہ ما احسن ہوا، سونیا تیرے تے سونا کوئی نہیں دیکھو۔ یہاں بات ختم ہوتی ہے، نا نا نا، فرمائے کتھے مہر علی، کتھے دین صدا، یا رسول اللہ کتنی عمر علی نے کتنی تاری، مخمود گستاخ ہتھیاں کتنا جانڑیا، یا رسول اللہ میری گنہگار آ کے تجھے تو دیکھ رہی ہے،